अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ऐसे ही नहीं, पाकिस्तान के तमाम तर बड़े सहाफ़ी पहले दिन से कह रहे थे कि अगर फार्म 45 के मुताबिक नताइज आ गए तो सिर्फ नवाज शरीफ ही नहीं बल्कि मरियम नवाज भी अपनी सीट हार जाएंगी। पाकिस्तान के तमाम तर बड़े सियासतदान शाहिद खाकान अब्बासी, चौधरी निसार अली खान, जावेद हाशमी, ये वो सियासतदान हैं जिन्होंने पाकिस्तान की सियासी तारीख देखी है। वो तमाम सियासतदान ये बात कर रहे थे कि पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा ऐसी वज़ीर आला पंजाब आ रही है जो अपनी ही सीट हार चुकी है। मैं तो गुज़श्ता कई दिनों से बार बार ये जिक्र कर रहा था कि ये सिर्फ 2 दिन की चांदनी है, लाहौर वाली सीट हर सूरत वापस चली जाएगी। हलफ उठाने से पहले ही मरियम नवाज को लाहौर वाली सीट पर अब तक का सबसे बड़ा धचका लगा है। मरियम नवाज को अब तक का सबसे बड़ा सरप्राइज़ मिला है। तफसीलात से मैं आगाह करता हूँ। जबकि दूसरी इंपॉर्टेंट खबर लाहौर हाई कोर्ट से है। रात गए तहरीक इंसाफ को लाहौर हाई कोर्ट से अब तक की सबसे बड़ी कामयाबी मिली है। इसको गेम चेंजर डेवलपमेंट कहा जा रहा है कि लाहौर हाई कोर्ट में तहरीक इंसाफ के हक में गेम चेंजर डेवलपमेंट हुई है जो सारी सूरत हाल को बदल कर रख देगी। तो इस हवाले से भी इस वीडियो में बात करेंगे। नाज़रीन कराम, मरियम नवाज को PP 159 यानी लाहौर की जिस वाहिद सूबाई असम्बली की सीट से जितवाया गया, उस सीट की जीत में इतने ब्लंडर्स हैं, यानी मरियम नवाज को इतने ब्लंडर्स मार के जितवाया गया, इतनी 2 नंबरियां करके जितवाया गया। इसी वजह से मुल्क के तमाम तर सहाफ़ी बार बार कह रहे थे कि मरियम नवाज से ये सीट चली जाएगी। शाहिद खाकान अब्बासी ने कल बड़ी ज़बरदस्त बात की। उन्होंने कहा कि यह पाकिस्तान की तारीख की पहली हुकूमत है जिसमें जीतने वाले ज़्यादा खुश नहीं हैं, हारने वाले ज़्यादा खुश हैं। यह पाकिस्तान की सियासी तारीख की वाहिद हुकूमत है कि जीतने वालों को मुबारकबाद दो तो वो आगे से शर्मिंदा हो रहे हैं, क्योंकि उनको खुद इस बात का पता है कि वो इस मुबारकबाद के हकदार नहीं हैं। उनको मुबारकबाद देना बनती नहीं है। पाकिस्तान में इस टाइम बच्चे बच्चे को पता है कि मैंडेट चुराया गया। 8 फरवरी की रात को नताइज रोक कर तहरीक इंसाफ का मैंडेट नून लीग को दिया गया। सब ये बात कर रहे हैं कि सिर्फ नवाज शरीफ ही नहीं, मरियम नवाज भी अपनी सीट हार चुकी हैं। और मरियम नवाज को हलफ उठाने से पहले अब तक का सबसे बड़ा सरप्राइज, अब तक का सबसे बड़ा धचका महर शराफत अली से मिल गया है। महर शराफत अली वो हैं जिन्होंने PP 159 में मरियम नवाज का मुकाबला किया। पहले तो इस सीट पर, इस जीत पर इतने ब्लंडर मारे गए, यानी 4 बजे इस हल्के की पोलिंग बंद की गई। फिर जब काउंटिंग का अमल शुरू हुआ तो 8 बजे तमाम तर वो पोलिंग स्टेशन जहां पर काउंटिंग हो रही थी वहां पर तहरीक इंसाफ के पोलिंग एजेंट्स को बाहर निकाल दिया गया। दिलचस्प बात यह है कि महर शराफत अली, चूँकि वो इमरान खान के वफादार उम्मीदवार हैं, क्योंकि उन्होंने 9 मई के बाद भी तमाम तर सोबतें बर्दाश्त की, इमरान खान के साथ डट कर खड़े रहे। अगर महर शराफत अली की जगह इस हल्के में मरियम नवाज का मुकाबला किसी और तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार से होता तो शायद मैं इतना होपफुल ना होता, शायद मैं इतने वसूख से आपको ये न कह रहा होता कि मरियम नवाज से ये सीट वापस चली जानी है। ये वाहिद सीट है जिसकी बिना पर, जिसकी बुनियाद पर वो पंजाब असम्बली की मेंबर हैं और इसी सीट की वजह से वो वज़ीर आला पंजाब हैं। लेकिन ये सीट जाने के लिए इक़दामात शुरू हो चुके हैं। मरियम नवाज को हलफ उठाने से पहले ही धचका लग चुका है। वो क्या है देखें, महर शराफत अली बड़े ज़बरदस्त आदमी है। ख़ास तौर पर जो कुछ उन्होंने पिछले 8-9 महीनों में बर्दाश्त किया, अपने सारे बिजनेस को कॉम्प्रोमाइज़ करवाया। ये मामला उनके साथ तब शुरू हुआ था जब इमरान रियाज को पहली दफ़ा 2022 में गिरफ्तार किया गया तो शराफत अली के बिजनेसेस बंद करवाए गए, उनके घरों पर छापे मारे गए। ये जून 2022 की बात है। तब से लेकर अब तक फरवरी 2024 है, तब से अब तक महर शराफत अली भागते फिर रहे हैं, छुपते फिर रहे हैं। एक दफ़ा गिरफ्तार भी हुए सिर्फ 1 हफ्ते के लिए, वो भी उनको छोड़ दिया गया क्योंकि उनके ऊपर कोई केसेस नहीं थे। महर शराफत अली ने पूरा इरादा किया है कि मरियम नवाज से ये सीट वापस लेनी है। जिस तरह से हर जगह पर तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारान ये क्लेम कर रहे हैं, दावा कर रहे हैं और पूरी दुनिया को फार्म 45 दिखा रहे हैं कि ये फार्म 45 है जिसके मुताबिक तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार जीते हैं और नून लीग के उम्मीदवार को इतने वोट पड़े हैं। महर शराफत अली के पास भी PP 159 के तमाम तर पोलिंग स्टेशंस के फार्म 45 मौजूद हैं। इन फार्म 45 के मुताबिक महर शराफत अली को 24,000 वोट मिले और मरियम नवाज को 21,000 वोट। लेकिन फार्म 47 के मुताबिक मरियम नवाज के 25,000 वोट कर दिए गए और महर शराफत अली के 24,000 ही रहने दिए गए, यानी महर शराफत अली को 1,000 की लीड से हरवाया गया। हालांकि फार्म 45 में महर शराफत अली तकरीबन 4,000 वोटों की लीड से इस हल्के में मरियम नवाज के मद्दे मुकाबिल कामयाब हुए हैं।
اب مہر شرافت علی نے کیا کیا؟ مہر شرافت علی نے پچھلے 8 گھنٹوں میں یہ اعلان کیا ہے کہ وہ فارم 45 نہ صرف عالمی میڈیا کو، نہ صرف عالمی اداروں کو، بلکہ پاکستان میں موجود تمام تر عدالتوں اور عالمی عدالتوں کو بھی، عالمی ادارے جو پاکستان میں انتخابات کے حوالے سے مانیٹرنگ کر رہے تھے، ان کو، تمام تر اداروں کو وہ یہ فارم 45 بھیجنے جا رہے ہیں۔ وہ یہ بتانے جا رہے ہیں کہ پنجاب میں جس کو کہا جا رہا ہے کہ پہلی خاتون وزیر اعلیٰ آ گئی، ان کا استقبال کیجئے، پہلی خاتون وزیر اعلیٰ آئی ہیں، انہوں نے تاریخ رقم کر دی ہے، وہ در حقیقت اپنی سیٹ بھی ہاری ہوئی ہیں۔ وہ تمام تر ایویڈنسز، وہ تمام تر ویڈیو ثبوت، اب ویڈیو ثبوت کون سے ہیں؟ جب مہر شرافت علی کے پولنگ ایجنٹس کو اس ٹائم پولنگ سٹیشن سے نکالا جا رہا تھا، جب کاؤنٹنگ ہو رہی تھی، یعنی 8 فروری کی رات تقریباً 8:30 سے 9 بجے تک PP 159 کے وہ تمام تر پولنگ سٹیشن سیل کر دیے گئے تھے پنجاب پولیس کی جانب سے، کیونکہ پہلے 2 گھنٹوں کے اندر ہی یہ پتہ چل چکا تھا کہ مریم نواز اس سیٹ سے ہار چکی ہیں۔ اب چونکہ مریم نواز واحد اس سیٹ پر ہی کھڑی تھی تو وہ پنجاب اسمبلی کیسے آتی، وہ وزیر اعلیٰ کیسے بنتی، لہٰذا پوری حکومتی مشینری، پورا نظام، پورا سسٹم تمام تر لوگوں کو مینج کر کے 8:30 سے 9 بجے کے درمیان پورے پنجاب کی پولیس PP 159 کے پولنگ سٹیشنز پر بھیجی گئی، عملے کو باہر دھکیلا گیا اور وہاں پر بیٹھ کر ٹھپے لگوائے گئے، جس کے تحت مریم نواز کو جتوایا گیا۔ اب مہر شرافت علی کیونکہ ریزنیبل شخص ہیں، پڑھے لکھے ہیں، بزنس کرتے ہیں، ان کو ان تمام تر چلاکیوں کا پہلے سے علم تھا۔ مہر شرافت علی نے اپنے تمام تر پولنگ ایجنٹس جن کو وہاں سے نکالا جا رہا تھا، انہوں نے تمام تر ویڈیوز بنائی ہوئی ہیں، ان کے پاس تمام تر ایویڈنسز ہیں۔ پاکستان کا میڈیا تو یہ دکھائے گا نہیں، یہ بات کلیئر ہے۔ اس ٹائم اگر آپ پاکستان کے کسی ٹی وی چینل کو یہ کہیں کہ یہ دیکھیں مریم نواز تو اپنی سیٹ ہار چکی ہیں، یہ ہیں ویڈیو ایویڈنسز، یہ ہیں فارم 45، کوئی پاکستان کا ایک ٹی وی چینل یہ خبر چلانے کو تیار نہیں ہوگا، یہ ویڈیو چلانے کو تیار نہیں ہوگا۔ اسی وجہ سے مہر شرافت علی نے اب فیصلہ کیا ہے کہ یہ جو 9 منتخب وزیر اعلیٰ ہیں، جن کے پاکستان کے میڈیا پر چرچے ہیں، جن کے بارے میں کہا ہے کہ یہ آئیں گی تو سب ٹھیک ہو جائے گا، ان کی اصلیت پوری دنیا کو دکھائی جائے، تمام تر عالمی اداروں کو دکھائی جائے، عالمی میڈیا کو دکھائی جائے۔ میری نظر میں مہر شرافت علی نے زبردست کام کیا ہے، وہ زبردست کام کرنے جا رہے ہیں، پوری دنیا کو CM پنجاب مریم نواز کی اصلیت ایکسپوز کرنے جا رہے ہیں۔ اب سے کچھ دیر بعد میری اطلاعات کے مطابق وہ فارم 45 پورے عالمی میڈیا کو ایشو کر دیں گے، عالمی اداروں کو بھیج دیں گے، پاکستان میں موجود تمام تر عدالتوں میں بھی بھیجنے جا رہے ہیں، یعنی ایپلیٹ ٹریبیونل میں تو انہوں نے آلریڈی درخواست کی ہوئی ہے، اس کے بعد وہ لاہور ہائی کورٹ جائیں گے، اس کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان جائیں گے۔ مہر شرافت علی کسی صورت مریم نواز کا پیچھا نہیں چھوڑیں گے، یہ ناممکن ہے کہ مریم نواز آسانی سے اپنی وزارت اعلیٰ چلاتی رہیں۔ مہر شرافت علی کو اپنی سیکیورٹی کا خیال رکھنا چاہیے۔ کل صدیق جان نے بھی اپنے ویلاگ میں یہ بات کہی تھی کہ اس ٹائم اگر کسی شخص کو سب سے زیادہ اپنی سیکیورٹی کا خیال رکھنا چاہیے تو وہ مہر شرافت علی ہیں، کیونکہ ان کے پاس ایسے ایویڈنسز ہیں، ایسے ثبوت ہیں جو کہیں مہر شرافت علی کو گرفتار کر کے نامعلوم مقام پر منتقل کر کے یا کچھ بھی کر کے ضائع کروانے کی کوشش کی جائے گی، یا ان سے زور زبردستی مریم نواز کے حق میں دستبرداری یا درخواستیں بھی ڈرا کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ تو مہر شرافت علی کو اپنی سیکیورٹی کا بھی خیال رکھنا چاہیے، لیکن مریم نواز کے لیے وزیر اعلیٰ کی کرسی کانٹوں کی سیج بنی ہوئی ہے، کیونکہ مہر شرافت علی اپنا حق واپس لے کر رہیں گے۔ ناظرین اکرام، دوسری خبر لاہور ہائی کورٹ سے ہے، جس کو گیم چینجر ڈیولپمنٹ کہا جا رہا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں پچھلے چند گھنٹوں میں سب سے بڑی جیت تحریک انصاف کو لاہور ہائی کورٹ سے ملی ہے۔ پچھلے 9-10 مہینوں کے اندر جو تحریک انصاف کے وکلاء نے کیا وہ کسی اور نے نہیں کیا۔ اس ٹائم بھی تحریک انصاف کے جتنے کیسز عدالتوں میں ہیں، جتنے تحریک انصاف کے امیدواران کے کیسز عدالتوں میں ہیں، ان کا سہرا تحریک انصاف کے وکلاء کو جاتا ہے۔ عمران خان کے کیسز یا تحریک انصاف کے دیگر رہنماؤں کے کیسز تو وکلاء ہی کر رہے ہیں۔ ان امیدواران کے کیسز بھی لڑ رہے ہیں جن امیدواروں کا مینڈیٹ چھینا گیا۔ پھر تحریک انصاف کے کئی لائرز خود اس دفعہ الیکشن لڑ رہے تھے، ان میں سے کئی زبردست لائر جیتے ہیں، یعنی سلمان اکرم راجہ، شعیب شاہین، عمیر نیازی۔ تو پاکستان کے تحریک انصاف کے بے شمار وکلاء ہیں۔ شیر افضل مروت بھی میری نظر میں سر فہرست ہے۔ خیر، جہاں پر 8 فروری کو پورے ملک میں انقلاب آیا، جہاں پر 8 فروری کو پورے ملک میں ایک تبدیلی آئی، اسی طریقے کی تبدیلی کل رات کو لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے انتخابات میں آئی، جہاں پر کسی کا وہم و گمان نہیں تھا وہ کچھ ہوا ہے۔ میسیو اپ سیٹ ہوا ہے کل لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن میں۔
جہاں پر تگڑے تگڑے گروپ پورا نظام سسٹم کو مینج کر کے جو الیکشن لڑ رہے تھے، وہاں پر عمران خان کا نامزد کردہ احسن منظور بٹ یعنی حامد گروپ کا جو صدر ہے، جو لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے لیے صدر کی سیٹ پر لڑ رہا تھا، کل تحریک انصاف کے حمایت یافتہ گروپ نے لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کا یہ الیکشن جیت لیا ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑی خبر ہے جس سے آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ تحریک انصاف بھرپور فائدہ اٹھاتی دکھائی دے گی۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔